السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الله العظيم. محترم بزرگوں، عزیز دوستوں اور اگر سماعت کر رہی ہیں زبردست سماعت کرنے والے اسلامی بھائی، گزشتہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے لے کر آقا علیہ السلام کی عمر مبارک کے 53 سال تک کا سیرت میں اعتبار تاریخ اشارہ دینے کی کوشش کی. یہ بات اچھی طرح ذہن نشین کر لیں کہ ہم جو سنا رہے ہیں یہ پوری سیرت ہے نہیں کہا جا سکتا. سیرت ایک عظیم پہلو کا نام، ایک جامع ترین پیغام کا نام. سیرت مختلف عنوانات سے اپنی تفصیلات رکھتی. اگر ہم کچھ کہیں اور آپ نے کچھ پڑھا ہوا ہو وہ ہمارے کہنے میں نہ آئے تو آپ کہیں گے کہ سر ملتاب تو پورا بولے بولے مگر یہاں پر ہم پڑھے سن آئے. ایسا ہوتا اس لیے ہم پہلے ہی بول رہے ہیں کہ ہمارا یہ دعویٰ نہیں ہے کہ ہم جو سنا رہے ہیں وہ مکمل سیرت ہے. یہ دعویٰ نہیں. ہاں اشارات ہیں، ہلکے پھلکے اشارے ہیں تاکہ اس کے ذریعے سے سیرت کا جو پیغام ہمیں مل رہا ہے اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی زندگی کو آراستہ کریں. آراستہ کرنا ہے فیضان نبوت سے. آج تھوڑا سا میں سیرت پیر کا مہینہ شروع ہو گیا اور یہ تصوف کی بات کرتا ہوں. حالانکہ ارادہ سفا گیا سیرت کا آخری حصہ حل کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن اس میں تعلیمات کو تھوڑا سا دم کر کے پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں. فیض نبوت کس کو کہتے ہیں، نور نبوت کس کو کہتے ہیں، یہ سمجھ میں آئے گا ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کا 52 سال دیکھنا ہو، یعنی آپ کی نبوت کا 52 کا کیوں تھا. اس میں کیا ہوا تھا، ایک ایسا عظیم شان کرنا ہو کہ جس کو ہمارا معراج سے تعبیر کرتے ہیں. معراج سے تعبیر کرتے ہیں. میں واقعی معراج سنا نہیں رہا ہوں، آپ مستحضر ہیں. مجھے صرف اس میں سے تصوف کا ایک سبق حرض کر کے فیضان نبوت کو سمجھاتے ہوئے اپنا مضمون آگے لے جانا. اس دنیا میں آج تک سب سے حضرت آدم سے لے کر آج جس کو ابتدا آخری نشع عالم کہتے ہیں تاریخ کے ابواب میں، جب سے دنیا بنی ہے تب سے، جب سے دنیا بنی ہے تب سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کوئی بھی خیر کا کام ایسا نہیں ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان نہ ہو. جتنے خیر کے کام ہے نا یہ نبی کے فیضان کی وجہ سے ہے، اور جتنے شر کے کام ہیں نا یہ سب عزازیل کے فیضان کی وجہ سے. فیضان کی دو قسمیں ہیں، ایک فیضان خیر ہے دوسرے فیضان شر. فیضان خیر جتنا کچھ ہے سب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اور فیضان شر جو ہے یہ دو قسم کے لوگوں کا ہے، ایک تو شیاطینی قسم دوسرے نفس کے تابع چلنے والے لوگ. ان دونوں کے اپنے ذاتیات ہیں، قابلیات ذاتیہ کہلاتی ہیں.
فیضان ہے کیسا؟ یہ ایک سوال ہے، سمجھنا پڑتا ہے. اس کو سمجھانے کے لیے مجھے کچھ باتیں ہلکی تیار کرنی ہیں اقامت الدین کے لیے. پہلے مرحلے میں ہم حدیث سے اس کی بدایت کرتے ہیں. حدیث شریف میں آیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو بنایا. یہ روایت آپ نے سنی تھی. اس نور کے اللہ نے چار حصے فرمائے اور اس چار حصے میں سے روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ ایک سے اللہ نے لوح کا قلم بنائے، ایک سے عرش و کرسی بنایا، ایک سے عالم ملکوت بنایا، پھر ایک سے عالم انبیاء، ایک سے آخری جو حصہ ہے نا، پھر اس حصے کے چار حصے کیے. تین حصے میں کیا ہے؟ عرش و کرسی ہے، لوح و قلم ہے، عالم ملکوت. تین حصے ہو گئے، ایک بج گیا. پھر اس ایک کو چار میں ڈیوائڈ کر دینا. پھر اس ایک کو جب چار میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، تقسیم کرتے ہیں، تو اس میں سے ایک حصے سے اللہ پاک نے جو حکم فرمایا، اس حکم کی تعمیل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی. کیا حکم تھا؟ یاد رکھو گے، بڑے کام کی بات آپ کو دینا چاہتا ہوں. اللہ نے فرمایا، محمد اپنی توجہ ڈالیے اجسام انبیاء پر تاکہ وہ نبوت سے سرفراز ہوں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی توجہ ڈالیے کس پر؟ اجسام انبیاء پر، نبیوں کے جسموں پر، تاکہ وہ نبوت سے مشرف ہو جائے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چوتھے نور کا پہلا حصہ کل کائنات میں آئے ہوئے کم و بیش سوالات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کی نبوت سے پوچھیں ہیں کہ فیضان نبوت نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ فیضان محمد نہیں تو اور کیا ہے؟ توجہ مصطفی کی وجہ سے، توجہ نبوی کی وجہ سے، توجہ محمدی کی وجہ سے آدم کو نبوت ملی، نوح کو رسالت ملی، ابراہیم کو نبوت ملی، اسماعیل کو نبوت ملی، اسحاق کو نبوت ملی ہے، اسحاق کی اولاد میں 80,000 انبیاء کرام کو نبوت ملی ہے توجہ محمدی کی وجہ سے. یہ کیا ہے؟ توجہ کی پہلی قسم. اچھا تھا، یہ جو توجہ ہے خالی انبیاء کچھ ملی کیا؟ دوسروں کو نہیں ملی؟ نہیں نہیں، یہ قیامت تک چلتی رہیں گی. یہ خیر نہیں ہے، یہ بند نہیں ہے، یہ ختم نہیں ہے، یہ محدود نہیں ہے، یہ مقید نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فیضان ہے وہ قیامت تک جاری رہے. جاری رہنے کی نوعیتیں کیا ہیں وہ الگ الگ ہیں، جب جب موقع ہوگا وہ سننا الگ سے، اس وقت نہیں. اس وقت میں صرف اجمال میں سنانا چاہتا ہوں. خیر کے اعتبار سے جتنے پہلو ہیں کائنات میں نظر آنے والے، ان سارے پہلوؤں کی وجہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پر توجہ ہوتی ہے. اس توجہ کی وجہ سے وہ اس خیر کا کام کرنے کی اپنے میں استعداد پاتے ہیں. یہ میرا قول نہیں ہے، میں تو ایک چھوٹا سا دنا سا طالب علم ہوں، چھوٹا بچہ ہوں، میرا قول نہیں ہے، بڑے لوگوں کا بیان، حضرت قاری سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسے بزرگ شخصیت کا بیان، قاری امیر الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسے بزرگوں کا بیان. میں تو طالب علم ہوں، میں طالب علم صرف نقالی کر سکتا ہے، نقل اتار سکتا ہے، بڑوں کا میں پیغام پہنچا سکتا ہوں، میں اتنے سے کچھ نہیں کہہ سکتا. بات بہت نازک ہے. اور یہ بات شروع ہوتی ہے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے، اور یہ اس کی تفصیل کھلتی ہے محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ سے. اس کی تفصیل محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ سے کھلتی ہے. قرآن شریف کی سورہ ہود کی ایک آیت ہے، اس میں ہے آپ کا رب سیدھے راستے پر ہے، علی صراط مستقیم. اس سے پہلے ان رب کا غالباً لفظ ہے، یا کوئی حافظ قرآن ہے تو اس کو صحیح کر لے. اگلا جو جملہ ہے وہ کیا ہے؟ علی صراط مستقیم، آپ کا رب جو ہے نا وہ سیدھے راستے پر ہے. وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صراط مستقیم پر کہا گیا ہے، حضرات انبیاء کو صراط مستقیم پر کہا گیا ہے، حق تعالی جل شانہ خود کو صراط مستقیم پر کہہ رہے ہیں.
یہ جو آیت ہے جس میں ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو صراط مستقیم پر بتایا گیا قرآن میں، یہ آیت سورہ ہود کی ہے. چونکہ محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ صاحب کشاف بزرگ تھے، کشف ہوتا تھا ان کو، کشف کے علاوہ بھی ان کے سارے لطائف کھلے ہوئے. لطیفہ کہتے ہیں آپ کی کثافت ہٹ جانا، لطائف حاصل ہو جانا. بزرگوں کو ہوتا ہے ایک مقام مرتبے پر پہنچ کر، لیکن اس سے وہ اللہ میں نہیں ہو جاتے، یہ غلط فہمی سے نکل جانا. انہوں لطیفہ پانے رکھے، ان کو لطائف مل گئے تو وہ اللہ میں نہیں ہو جاتے، بندہ بندہ ہی رہتا. ٹھیک ہے، اللہ نے کچھ کمالات عطا فرما دیے، اس سے ان کی عزت ضرور ہوگی، ان کا احترام تو ہوگا، فرق مراتب رکھیں گے، لیکن کسی کو خدا نہیں بنا لیں گے. یاد رکھیں گے قاعدے، یہ اصول یاد رکھنا. یہاں آپ کے بڑے غلطیاں ہو جاتی ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ کسی غلطی میں آپ کو رکھیں. ایک ایک لفظ ایک اور ایک دو ہوتے ہیں برابر بتانا چاہتے. چونکہ وہ لطائف کے ہاں ملتے ہیں تو ان کے لطیفے کھلے ہوئے تھے، تو وہ حضرات انبیاء کرام سے عالم مثال میں ملاقات کرتے تھے. عالم مثال میں ملاقات کرتے تھے، عالم ہے، عالم اجسام ایک عالم ہے، عالم مثال ایک عالم ہے، عالم روح ایک عالم ہے، عالم واحدیت ایک عالم ہے، عالم وحدت ایک عالم ہے، عالم احدیت ایک عالم ہے. اس کو کیا بولتے ہیں؟ تنزلات سلسلہ. اب اگر میں یہ بحث شروع کروں گا آپ لوگوں کو نہیں ہوتا کہ آج ہی بول رہے ہیں، ایک فٹ اوپر سے جا رہا ہوں، فل بانس ہو رہا ہوں، اس سے لمبے اور باریک بات نہیں کرتا، سب کو سمجھ میں آ جیسے واقعات کی صورت میں سنانے کی کوشش کرتا ہوں. حضرت ہود علیہ السلام کی آیت، حضرت سورت الہود میں وہ آیت ہونے سے حضرت محی الدین ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ سمجھا کہ اس آیت کا صحیح مطلب حضرت ہود ہی بتا سکتے ہیں. چنانچہ حضرت ہود علیہ السلام سے انہوں نے عالم مثال میں ملاقات کی اور عرض کی کہ حضرت ذرا اس سے مجھے مفہوم سے سمجھائیے، اللہ نے غلط رستے پہ کب تھا پر بول رہا کہ میں سیدھے رستے پہ ہوں؟ پتا نہیں بعض لوگوں بولتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب غلطی نہیں کرے تو پھر غلطی معاف کرے بول کے اللہ نے کیسا بولے ہوتے ہیں. جن نشانوں نے قرآن مجید میں آیت نہیں اتاری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہا؟ آپ کے رب نے آپ کے اگلے اور پچھلے سب گناہ معاف کر دیے. جب کرے نہیں تو اگلے پچھلے معاف کیا کرے؟ سوال ہے. جب اللہ نے غلط دلیل نہیں سکتے تو وہ سیدھے رستے پہ ہے کیا؟ کیا مطلب سیدھے رستے پہ ہے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب سمجھایا حضرت ہود علیہ السلام نے محی الدین ابن عربی کو عالم مثال. یوں فرمایا کہ دیکھو اللہ کے دو نظام ہیں، ایک نظام کو نظام نعمت کہتے ہیں اور دوسرے نظام کو نظام عدل. یوں کہہ لو ایک نظام کو نظام قبول کہتے ہیں، دوسرے نظام کو نظام عدل. انسان کی اپنی قابلیات ہوتی ہیں کچھ کرنے کا، اس کا اپنا ذاتی ارادہ، عزم، حوصلہ، کچھ کر سکنے کا اختیار. یہ ہم کو ہے نہیں، ہے نا؟ کچھ کر سکنے کا اختیار ہے نہیں، کچھ کر سکتے، سب کچھ نہیں کر سکتے. یہ فائدہ ہے، کچھ تو کر سکتے ہیں، جو کر سکتے ہیں اس کا نام اختیار. اس اختیار کو اختیار عارض کہتے ہیں، عارضی اختیار کہتے ہیں، وقتی اختیار کہتے ہیں، محدود اختیار کہتے ہیں، جزوی اختیار کہتے ہیں، کلی اختیار نہیں کہتے. اس سے یہ بات سمجھ لو کہ پوری کائنات میں کوئی مختار کل نہیں سوائے اللہ، پوری کائنات میں کوئی مختار کل نہیں ہے سوائے اللہ. ہمیں اور آپ کے اختیار ہے بے شک ہے، لیکن ہمارے اختیار کچھ حدود کے ساتھ ہیں، قیود کے ساتھ. ان اختیارات کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ بات اسی طرح یاد رکھیں، جو اختیارات دیے گئے ہیں ان اختیارات میں استعمال اختیار کے ساتھ بندہ جو کچھ خیر کا کام کرتا ہے وہ نبی کا پیغام ہوتا ہے. چونکہ نبی کا پیغام ہوتا ہے اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی وجہ سے حقانہ جل شانہ اس پر فضل فرماتے ہوئے اس کو جنت کے راستے پر ڈال دیتے ہیں. یہ مطلب ہے صراط مستقیم پر رکھے ہونے کا. اور جو نبی کے پیغام کو لینے سے منکر ہو کر نبی کی مخالفت کرتے ہوئے نفس کی ڈگر پر چلے، شیطنت کی راہ پر چلے،
تو اس کے ساتھ عدل کرتے ہوئے نبی کی مخالفت کرنے کی وجہ سے اس کو جہنم تک پہنچانے میں اللہ سیدھے راستے پر ہے. سمجھ میں نہیں بس سیدھے راستے پہ ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اچھا کام کرنے والے پر فضل کرتے ہوئے جنت میں داخل کرنا یہ سیدھا راستہ ہے، برا کام کرنے والے پر عدل کرتے ہوئے اس کو جہنم تک پہنچا دینا یہ سیدھا راستہ ہے. اس کے ساتھ اللہ میں آئے تو بھی سیدھے راستے پہ ہیں، اس کے ساتھ اللہ میں آئے تو بھی سیدھے راستے پہ ہیں، یہ سیدھا راستہ ہے. ایک بات سمجھانے کے لیے میں سمجھ میں آیا تو تھوڑا اور ڈیپ میں جا کے اور ایک بات کیا سمجھتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج شریف میں جا رہے ہیں، کب؟ آپ کی عمر شریف 52 سال، نبوت کا 52 سال، یاد آپ اپنے نتائج میں گزشتہ سنا چکا ہوں. اس بیمار میں ان کے اشارات سنانے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو مسجد حرام سے اٹھایا گیا، بیت المقدس تک لے جایا گیا، بیت المقدس میں امامت و خطابت کرائی گئی، بیت المقدس میں امامت و خطابت کرائی گئی. اس سے فائدہ نکلا کہ ایک امت کا خاصہ امامت خطابت ہے. یہ امت کا خاصہ کیا ہے؟ یہ خطیب ہے. اس کی امت آپ پہلے جو ہے نا ایک دوسرے کو نصیحت نہیں کرتے تھے، ہم کرتے ہیں. اس لیے امت میں جب فتنہ اور فساد پھیلتا، کفر و الحاد پھیلتا، شرک و بدبختی پھیلتی تو نبی آ جاتا تھا. اب نبی نہیں آتا، یہ امت خود خطابت کرتی. ہمارا فقیر بھی خطیب ہے، ہمارا امیر بھی خطیب ہے، ہمارا جاہل بھی خطیب ہے، ہمارا عالم بھی خطیب ہے. یا نہیں سب خطبہ دے رہے؟ کیوں خطبہ دیتے ہیں؟ کیونکہ یہ خطیب الانبیاء کی امت ہے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطیب الانبیاء ہیں، ان کی امت ہونے کا یہ اعزاز، یہ امام ہے. امام کا مطلب ہوتا ہے ہمیشہ آگے رہنا، پیچھے رہنا ہماری عادت نہیں، پیچھے رہنا ہماری عادت نہیں. آگے رہو گے کامیاب ہو جاؤ، پیچھے ہونا چاہو گے تو خود اپنا نقصان کرو گے. آگے کیسے رہ سکتے ہیں؟ امامت کی قابلیت خود میں پیدا کرے تو آگے رہ سکتے ہیں، ہے نا؟ امام کب آگے ہوتا ہے؟ جب امامت کی قابلیت آئے. اور امامت کی قابلیت پیدانے مصطفیٰ بھی کہلاتی، یہ سب کے بس کی بات نہیں ہے. کوشش کرنا ہمارا کام، اور انسان کی کوشش ہی پر اللہ اس کی استعداد کو بڑھاتے ہیں. کوشش نہیں کرا کوئی آدمی تو اس کی استعداد نہیں بڑھتی. ہمارے پاس سلوک میں، ہمارے پاس تصوف میں سلسلہ قادریہ، چشتیہ، نقشبندیہ، صحبتیہ اور جمالیہ کی جو تعلیم ہے، اس تعلیم میں یہ بات ہے کہ اسی استعداد کو بڑھاؤ ذکر کے ذریعے سے، فکر کے ذریعے سے، شغل کے ذریعے سے، مراقبے کے ذریعے سے، مشاہدے کے ذریعے سے. یاد رکھیں گے ذکر، فکر، شغل، مراقبہ، مجاہدہ. اس کے ذریعے سے کیا کرنا؟ کیپیسٹی کو بڑھانا، استعداد کو بڑھانا، قابلیت کو بڑھانا. کس قابلیت کو؟ فیضان نبوت کو ابزرو کرنے کی، فیضان نبوت کو ایکسپٹ کرنے کی، فیضان نبوت کو پکڑنے اور لینے کی، حاصل کرنے کی. یہ قابلیت اسی میں آتی، اتنی ہی آتی ہے جس میں جتنی استعداد ہوگی. اور یہ استعداد بڑھتی کیسے ہیں؟ ذکر سے، فکر سے، شروع سے، مراقبے سے، مجاہدے سے، مشاہدے سے. یاد رکھیں گے، نہیں یاد رکھے تو میرا بہت نقصان ہے، میں تو اپنی ڈیوٹی کر کے چلے جاتا ہوں. آپ کا کام ہے کہ آپ اپنا سبق یاد رکھیں. اگلا حصہ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب امامت و خطابت کر چکے ہیں اور امت کو بتا دیا ہے کہ تم زمانے کے امام ہو، اور امت کو بتا دیا ہے کہ تم زمانے کے خطیب ہو، آگے چل رہے ہیں تو ایک اور بات سامنے آ جاتی ہے کہ امامت کس جگہ کرائی گئی، امامت کس جگہ کرائی گئی. ہونا تو یہ چاہیے تھا بیت اللہ میں امامت کرائی جائے، یعنی کہاں ہونا تھا؟ بیت اللہ میں ہونا. بیت اللہ میں عبادت نہیں ہوئی تو مدینہ منورہ میں امامت ہونا تھا، مدینہ منورہ میں نہیں ہوئی تو بیت اللحم میں امامت ہونا تھا، بیت اللحم میں نہیں ہوئی تو بیت المقدس میں ہونا تھا، بیت المقدس میں ہوئی. کہاں امامت فرمائی؟ یاد رکھنا بہت بڑا کام کی چیز لے کے جا رہا ہوں، سمجھ رہے ہیں؟ بہت کام کی چیز لے کے جا رہا ہوں، بشرطے کہ آپ کو سمجھنے کی صلاحیت تو اللہ کرے کہ مجھے بھی سمجھ آئے، آپ کو بھی سمجھ آئے. بیت اللہ کیا ہے؟ مرکز عبادت ہے.
بیت اللہ مرکز عبادت ہے، اور بیت الرسول کیا ہے؟ مرکز محبت ہے. بیت اللہ مرکز عبادت ہے اور بیت الرسول مرکز محبت ہے، اور بیت اللحم مرکز شوکت ہے، اور بیت المقدس مرکز سیاست ہے. بیت المقدس مرکز سیاست ہے. حق تعالی جل شانہ نے مکے سے اٹھایا، مدینے میں دوگانہ پڑھایا، لیکن وہاں امامت بھی کروائی، وہاں سے اٹھایا بیت اللحم پہنچایا، وہاں دوگانہ پڑھائی لیکن امامت بھی کرائی، بیت المقدس پہنچایا وہاں دوگانہ پڑھائی، پھر وہاں دوگانہ امامت کروائی. یہاں اکیلے نہیں پڑھے، یہاں انبیاء کی امامت فرمائی. اس کا مطلب حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ مرکز عبادت بھی محمد کو دیا گیا، مرکز سیاست بھی محمد کو دیا گیا. مرکز محبت تو ان کا اپنا ہی ہے، مرکز شوکت ان کی قدموں میں ڈال دیا گیا. یعنی بیت اللحم جس کو بولتے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جائے ولادت کو بھی ان کے سامنے اس کو بیت اللحم بولتے ہیں، اور بیت المقدس حیکل سلیمانی کو کہا جاتا ہے، گنبد صخرة جس کو کہا جاتا ہے. لیکن یاد رکھنا، یہود دھوکہ دینے کے لیے بڑی سازش کر رہے ہیں. قلعہ جو گنبد ہمیں نظر آتا نا، وہ مسجد تو بنا دی انہوں نے، گنبد کا قلعہ بنا دیا، وہ اصل میں حیکل سلیمانی نہیں ہے، وہ دھوکہ دینے کے لیے آپ کی نظر ادھر ڈال کر انہوں نے اس پر قبضہ کر لیا جس پہ قبضہ کرنا تھا. اور حضرت طیب صاحب رحمتہ اللہ علیہ لکھتے ہیں، حضور پاک کا مسجد اقصا میں نمازوں کی امامت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ مرکز سیاست بھی آپ کو دے دیا گیا. جب تک یہ مرکز سیاست جس کے پاس رہے گا، پوری کائنات میں اقتدار و حکومت اس کی رہے گی. جب تک حضرت عمر کے ہاتھ میں تھا، حکومت کس کی تھی؟ مسلمانوں کی تھی. جب تک مسلمانوں کے ہاتھ میں بیت المقدس تھا، حکومت کس کی تھی؟ مسلمانوں کی. اور جب تک یہود کے پاس اس کا مقصد رہے گا، اس وقت تک ان کی حکومت رہے گی. یہی وجہ ہے کہ اپنی جان جاتی ہے جائے، آن جاتی ہے جائے، عزت و آبرو جاتی ہے جائے، لیکن بیت المقدس کو اپنے ہاتھ سے جانے نہ دو. اس لیے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا ہوا مرکز سیاست بیت المقدس، دنیا سے حکومت کرنے کے لیے نہیں. یہ میرے نبی کا فیض جو تھا وہاں سے جاری ہوا ساری سیاست میں، اور نبی امام صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فیض کو ہم کیوں چھوڑے جا رہے ہیں؟ بات سمجھ میں آ گئی مرکز سے. اور یہ وعدہ ہے اللہ کا، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، پھر خلیفہ امام مہدی آئیں گے، امام مہدی کے ظہور کے بعد بیت المقدس پر جب قبضہ ہو جائے گا، پھر کس کی حکومت ہوگی؟ چونکہ بیت المقدس مسلمانوں کو مل جائے گا، تو ساری کائنات میں حکومت اسلامی ہو. تو اسلامی حکومت چاہتے ہو تو ادھر ادھر جھگڑے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹارگیٹ پہ جا کے کام کر کے آ جانا، یہاں جھگڑنے سے نہیں بیٹھنا. یہ گلیوں میں مان لیا تو کچھ بھی نہیں ہوتا، جہاں کرنا ہے وہاں کرنا، فوری نکل کے دیں گے، پوچھ کے جانا اپنے مٹیوں سے. بات کر رہی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کے سفر کے اس حصے کی جس سے فیضان نبوت سمجھ میں آتا ہے. میں نے دو حصے عرض کیے ہیں، یہ فیض نبوت. ہم اور آپ جو عبادت کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ نبی کا فیض. ہم اور آپ خیر کا جو کلام کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ نبی کا فیض. ہم اور آپ سیاسی اعتبار سے جو کام کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ نبی کا فیض. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب آگے جا رہے ہیں، اس سے آگے بھی گئے، جبرائیل لے کے گئے، جانے سے پہلے آپ کے سامنے مشروب پیش کیے گئے، دودھ کا، شراب کا، شہد کا. جب ہم یہ روایت سناتے ہیں تھوڑے سے رہتے بےچارے، اپنے آپ کو بہت بڑا مناسب سمجھتے، انہوں یہ بولتے یہ روایت صحیح ہے کہ نہیں بولتے. شراب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیسا کر سکتے ہو، ہے نا؟ شراب کی حرمت کب آئی ہوش نہیں معلوم بےچاروں کو. شراب کی حرمت کب ہے؟ پہلے سال سن 1 ہجری میں اللہ نے آیت اتراہی اتاری، آیت میں یہ اللہ نے بیان فرمایا، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس واثمهما اکبر من نفعهما. اے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ آپ سے شراب کے بارے میں پوچھیں گے تو آپ ان سے کہہ دیجیے کہ اس کے نفع سے نقصان زیادہ ہے. تربیت کی تدبیر اور طریقہ یہ ہے کہ پہلے حرام ہے بلکہ نہیں بولتی، پہلے ذہن بنائے،
ارے تم کو نفع ملتا محسوس ہو رہا نا، نفع سے زیادہ نقصان ہے. کیا نفع ہے؟ نفع یہ ہے کہ تم بے خبر ہو جاتے، غموں کو بھول جاتے. نفع یہ ہے کہ تم اس سے آسودگی محسوس کرتے. نفع یہ ہے کہ جہاں جگہ ملی سو جاتے. لیکن نقصان یہ ہے کہ تم جس جگہ سوتے ہو وہ جگہ کچرے کی کنڈی ہوتی ہے. مگر نقصان یہ ہے کہ تم جب پیتے ہو تو اس کے بعد جو بات کرتے ہو وہ سمجھ میں نہیں آتی. یہ نقصان ہے. پہلے نفع اور نقصان کا موازنہ کر کے قرآن سمجھاتا ہے، ذہن بناتا ہے. جب ذہن بن جائے پھر قرآن دوسری جگہ دوسری سن دو نبوت سن دو ہجری میں آیت نازل کرتا ہے. قرآن میں آتا ہے کیا ہے؟ انما الخمر والميسر والانساب والازلام والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. سن دو ہجری میں شراب کی حرمت آئی، سن ایک ہجری میں شراب کی صرف غیر منفعت ہونا، مذمت والا ہونا ثابت کیا گیا، حرمت ثابت نہیں ہے. سن دو ہجری میں حرمت ثابت. سمجھ میں آگے بات؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کب ہو رہی ہے؟ ہجرت سے ایک سال پہلے. ابھی تو ہجرت ہی نہیں ہوئی تو حرمت کہاں؟ لوگ بولتے ہیں کہ صاحب حرام چیز نبی کے سامنے کیسا پیش کرے. ارے جب حرام چیز نہیں تو پیش کرے تو کیا حرج ہے؟ اصول سمجھ میں آ گیا. دوسری بات، یہ تو ایک چھوٹی سی تھی، ذرا اوپر کی عقل والوں کی اور محبت والوں کی بات بتا دوں، علمی بات بتا دوں. دوسرے لوگوں نے کہا کہ شراب اگر دنیا کی ہو تو حرام ہے نا، وہ جبرائیل لے کے آئے تو ٹھیک، انہیں کہاں سے حرام ہے؟ وہ تو اب بھی حلال ہے. وہ شراب جو جنت سے آئے اب بھی حلال ہے نہیں ہے؟ نہیں ہے. جنت کی شراب اگر حرام ہے تو پھر اللہ نے خود قرآن میں کیا کہا؟ وَتَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. وہ تو شراب طہور پلائے گا، اگر حرام ہے تو رب کیسے پلائے گا؟ جو جبرائیل لائے وہ شراب کیا ہے؟ پاکیزہ شراب تھی، جنت کی شراب تھی. یہ صرف ایک پیغام دینا تھا قوم کو، ایک پیغام بتانا تھا، اس نے مستی کا اشارہ وہ اشارہ دینا تھا. اس واسطے ایک ضابطہ راستہ اختیار کیا گیا، واسطہ اور ذریعہ اپنایا گیا. واسطہ یہ تھا کہ دودھ شہد اور شراب آپ کا جنت کے سامنے پیش کیا گیا، آپ نے دودھ کا اختیار کر رہے ہیں. جبرائیل کہتے ہیں سب کرتے فراہم یا سب کرتے فراہم، آپ نے فطرت کو اپنایا، فطرت کو اٹھایا. کیا مطلب؟ آگے فرماتے ہیں کہ اگر آپ شراب یا شہد کو چیتے تو آپ کی امت دنیا پر فرشتہ ہو جائے. ڈنڈی ہے نہیں ہے، جبرائیل وہی ڈنڈی مار رہے ہیں. نبی کام کرے، امت کو اس کے ساتھ کیسے منسوخ کیا جا سکتا ہے؟ مجھے پیغام سمجھانا ہے، اگر آپ کا ذہن حاضر رہے. دیکھو کام نبی کر رہے ہیں، نسبت کس کو کی جا رہی ہے؟ امت. اگر نبی ہاتھ میں اٹھاتے شراب، امت دنیا سے فرشتہ ہو. اگر نبی اٹھاتے شہد، امت دنیا سے فرشتہ ہوگی. اگر آپ نے دودھ اٹھایا ہے مطلب اس کا یہ ہوگا کہ آپ کی پوری امت دنیا دار نہیں ہوگی، کچھ تو ہیں جو آپ کے رب کے طرفدار ہوں گے. بھائی کام نبی کر رہے ہیں لیکن نسبت اس کی جبرائیل کس کی طرف کر رہے ہیں؟ امت کی طرف کر رہے ہیں. باریکی ہے نہیں ہے، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. اسی پردے کو اٹھانے کو نقابت کہتے ہیں. نقابت کس کو کہتے ہیں؟ اسی طرح سے پردوں کو اٹھانے کو. اب ذرا اور آگے چلیں، ایک بات میں آگے ایک ساتھ بتا دوں گا. آگے چلیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آگے جا رہے ہیں، ایک بڈھی آئی اور بولتے نا حیدرآباد نگینا اندر مٹی اوپر چننا ہے، اندر سے پورا کھوکھلا ہے لیکن اوپر سے رنگ روغن کر کے اس کو ایسا خوبصورت ماحول بنا کے رکھے کہ حیدرآباد سے ایسی سٹی کون سی بھی نظر نہیں آتی. ویسے ہی ایک سٹی نظر آئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے موقع پر، بڈھی عورت لیکن لیپ ٹاپ کر لے کے خوبصورت دکھنے کی کوشش کر رہی. ایک بڑھیا نظر آئی، حدیث میں جلپا دیں اور الفاظ جائیں جل، بڑھیا نظر آئی لیکن اس نے چہرے پر میک اپ کیا ہوا تھا. جبرائیل علیہ السلام حضور کو لے کے آگے چل رہے ہیں تو اس بڑھیا نے کہا کہ محمد ادھر آئیے، مجھے آپ سے بات کرنی. جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ آگے بڑھ جائیے. تعدیب نبوت دیکھیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب دیکھیے. حالانکہ جبرائیل سے چاہتے تو روک کے پوچھتے پہلے یہ بتاؤ یہاں رکوں گے کو نہیں، دینا آگے بڑھ جاؤ بولے بات بڑھ جانا، چون کئی کو نہیں پوچھنا، کٹریا نہیں کرنا. جیسے حضور نے سبق دیا یہاں پر بحث نہیں فرمائی. جبرائیل نے کہا آگے بڑھو تو اپنے بھی آگے بڑھ گئے. تعدیب نبوت کہتے ہیں، نبی کا ادب بتایا گیا ہے. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب آگے بڑھ گئے اس کو خراب کر لیا. پھر اس کے بعد پوچھا جبرائیل وہ کون تھی، جبرائیل وہ کون تھی.
تو جبرائیل کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ دنیا تھی، اگر آپ اس کی طرف التفات فرماتے تو آپ کی امت دنیا پر فرشتہ ہو جاتی ہے، آپ نے التفات نہیں فرمایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے دنیا دار نہیں رہیں گے، کچھ دین دار بھی رہیں گے۔ ایک بات بتائی، اور ایک دوسری بات بتائی، دوسری بات یہ بتائی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جیسی بڈھی ہے نا، ویسے ہی دنیا میں بڈھی ہو گئی ہے، جیسے بڑھیا کا آخری مرحلہ ہوتا ہے مرنے کا، اسی طرح اس دنیا کا نظام ختم ہونے کا مرحلہ ہے، جتنی بڈھی کی عمر ہے اتنی اس دنیا کی عمر ہے، یہ روایت کے الفاظ ہیں، جتنی اس بوڑھی کی عمر ہے اتنی اس دنیا کی عمر ہے، یعنی حضور خاتم النبیین بنا کے بھیجے گئے ہیں، آپ کے پاس قیامت ہے نبوت نہیں ہے، تو سامنے آ گیا سب میں نبوت۔ ایک اور چیز بتائی جا رہی ہے اس کے پیچھے، فرما ایک گہرا تعلق ہے نسبت سمجھانے کے لیے، جب بڈھے ہو جاتے ہیں نا تو کچھ میں کہنے بھی مزہ نہیں رہتا، رہتے بڈھی میں کیا مزہ رہتا، فطرت مزہ ہونا تو جوانوں کی طرف دیکھنا، جوانی کی طرف دیکھنا، بڈھی میں کیا مزہ، جب دنیا بڈھی ہو گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں سے لذت اٹھا لی جائے گی، اب گناہ میں بھی لذت نہیں رہے گی، آدمی گناہ تو کرے گا لیکن لذت کے لیے نہیں کرے گا، عادت کے طور پہ کر لے گا، وقت گزاری کے لیے کر لے گا، لیکن گناہ میں بھی لذت ختم ہو جائے گی، یہ قاعدہ ہے، یہ اصول ہے، یاد رکھو۔ ایک آدمی کو فلم دیکھنے میں بڑا مزہ آتا تھا پہلے، آتا تھا نہیں آتا تھا، اب دیکھو بولے تو ارے جا رہے کتنے ٹائم میں بولتا ہوں، گناہ میں بھی لذت نہیں رہی، ایک زمانہ تھا گھر لے کے بیٹھتا تھا، نشو نہیں بولے تو چب اتروں پہ رہتا تھا، اب ارے جا رہے بھائی اس کے پیچھے گیا تو دیش پوری خالی ہو جاتی، گناہ تو ہے لیکن گناہ کی لذت ختم ہوگی، کیوں؟ اس لیے کہ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تو لذت ختم ہو جاتی ہے، جب ہم بوڑھے ہو جائیں گے ہمیں پتہ چلے گا کہ کس طرح لذتیں ختم ہوتی ہیں، اسی طرح دنیا کے اندر جتنی لذت کی چیزیں ہیں، چونکہ دنیا بوڑھی ہو چکی ہے اب اس کی عمر قریب ختم ہے، لہذا اس دنیا کے اندر معصیت جو ہے اس میں جو لذت چھپائی ہوئی تھی وہ لذتیں بھی ختم ہو گئی ہیں، معصیت میں بھی لذت باقی نہیں رہی، گناہ میں بھی لذت نہیں رہی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے ہیں، آگے بڑھے ہیں تو دائیں جانب سے ایک حکیم نجمی نوجوان آپ کو مخاطب کر کے کہتا ہے محمد ادھر آئیے، جبرائیل کہتے ہیں آگے بڑھ جائیے، آپ آگے بڑھ جاتے ہیں، بائیں جانب سے ایک خوبصورت نوجوان مخاطب کر کے کہتا ہے محمد ادھر آئیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جبرائیل عرض کرتے ہیں رسول اللہ آگے بڑھ جائیے، یہاں ٹھہرنے کی ضرورت نہیں، آپ آگے اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں، آگے بڑھنے کے بعد پوچھتے ہیں جبرائیل کے نوجوان کون تھے جو دائیں جانب ملا، کہنے لگے دائیں جانب جو نوجوان ملا وہ یہودیت، اگر آپ اس کی طرف متوجہ ہوتے تو آپ کی امت یہودی ہو جاتی، اور بائیں جانب جو نوجوان ملا ہے وہ نصرانیت ہے، اور اگر آپ اس کی طرف متوجہ ہوتے تو آپ کی امت نصرانی ہو جاتی، لیکن چونکہ آپ نے اس کی طرف توجہ نہیں ڈالی، آپ متوجہ نہیں ہوئے، لہذا آپ کی امت میں سب یہودی نہیں ہوں گے، یعنی ایک وقت میں پوری کی پوری امت یہودی نہیں ہو سکتی، ایک وقت میں پوری کی پوری امت نصرانی نہیں ہو سکتی، ایک وقت میں پوری کی پوری امت دنیا دار نہیں ہو سکتی، کچھ تو رہیں گے ہر زمانے میں جو دیندار رہیں گے، اللہ والے کہلائیں گے، کلمے والے کہلائیں گے، ایمان والے کہلائیں گے، رسول کی نسبت والے کہلائیں گے، اللہ سے تعلق قائم رکھنے والے کہلائیں گے، عبادت گزار، وفا شعار، منتقی پرہیزگار، اخلاص و للہیت کے ساتھ کام کرنے والے کہلائیں گے، تھوڑے سے ہی لیکن قیامت تک رہیں گے۔ لیکن ایک بات یہ بھی ہے کہ کبھی یہود و نصارا سے دوستی نہیں ہو سکتی، اس میں ہی ہے ہمیشہ ان سے ٹکر رہے ہیں، یہ دوستی کا جو عنوان قائم کرتے ہیں نا یہ صرف دھوکہ ہے، اور مسلمانوں اس سے متوجہ ہو جاؤ کہ ہمارا یہود دوست نہیں ہو سکتا، لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء، اللہ نے قرآن میں فرما دیا یہود و نصارا کو اپنا دوست مت بناؤ، کیونکہ یہ دوستی کے پہلے تو قابل ہی نہیں، اگر تم نے کسی وجہ سے ان کی بان میں آ کر ان کے دام میں آ کر دوستی کا دامن پھیلایا بھی تو وہ تمہاری پیٹ میں خنجر گھونپ دیں گے، کبھی تمہارے ساتھ وفا نہیں کر سکتے، یہ قرآن میں ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس واقعے سے جو اسباق مل رہے ہیں، بوڑھی کے پاس سے گزرے ہیں، شراب شہد اور دودھ کے مشروبات پر سے گزرے ہیں، تو جبرائیل نسبت کس کی طرف کر رہے ہیں؟ امت کی طرف۔ بوڑھی کے پاس سے گزرے تو جبرائیل نے نسبت کس کی طرف کی ہے؟ امت کی طرف۔ کیا بتا رہے ہیں؟ آپ اگر اس کی طرف متوجہ ہوتے آپ کی امت دنیا کی طرف متوجہ ہوگی، آپ یہود کی طرف متوجہ ہوتے آپ کی امت یہودی ہو جاتی، نسبت امت کی طرف، آپ نصرانی کی طرف متوجہ ہوتے تو آپ کی امت نصارہ کی طرف متوجہ ہو جاتی، نسبت امت کی طرف، کام رسول اللہ کا نسبت
امت کی. یہ تو فیضان نبوت ہے کہ ہر امتی میں محمد کا صدقہ ہوتا ہے، ہر امتی میں محمد کا فیضان ہوتا ہے. آقا علیہ السلام کے جو اثرات ہیں وہ جبرائیل اس میں اشارے مخفیہ کے ذریعے سے بتا رہے ہیں کہ یہ فیضان نبوت ہے کہ ہر امت میں ہوتا ہے. اب اس سے میں نے کہا تھا کہ جتنے خیر کے کام ہو رہے ہیں وہ فیضان نبوت کی وجہ سے، اور جتنے انوار نبوت کو لینا ہے، جتنا فیضان نبوت کو لینا ہے اتنی اپنی کیپیسٹی اور استعداد بڑھانی پڑے گی. اور یہ بڑھانے کا طریقہ سلسلہ قادریہ میں یہ ہے کہ ذکر فکر شکل مراقبہ مجاہدہ اور مشاہدہ اس کو اپنانا پڑے گا. ٹھیک ہے، یہ ایک سبق تھا جو درمیان میں نے عرض کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں آئے، مجھے اجمال میں 10 سال سنانے. معمولی بات تو نہیں ہے، ہمارے کو 3 گھنٹے کی فلم کی سنانا ہے تو کم سے کم 3 گھنٹے تو رہنا ہے نہیں ہے. لیکن یہاں تو 10 سال کی مجھے فلم سنانا ہے تو اتنا آسان نہیں گا، مشکل تو ہے. پھر بھی میں کوشش کروں گا کہ آپ چند لفظوں میں سیرت کے 10 سال اپنے دامن میں لیتے جائیں، یہ میری کوشش ہوگی. باقی فضل خدا بندی پر انحصار ہے کہ اللہ اگر فضل فرمائے تو ہو. دیکھو آقا علیہ السلام نے مدینے میں آ کر بہت سے کام کیے. وہ بہت سے کام کیا ہیں؟ ان پورے بہت سے کاموں کو 2 جملوں میں یوں کہا جا سکتا ہے، کچھ کرنے کے کام، کچھ نہیں کرنے کے کام. جس سے کرنے کے کام آئے وہ بھی مدینے میں اترے، جس سے نہیں کرنے کے کام آئے وہ بھی مدینے میں اترے. جس سے کرنے کے کام آئے وہ کہاں اترے؟ مدینے میں. حکم جو ہے نا مکے میں کوئی بھی نہیں آیا سوائے ایک کے، نماز کا حکم ہے. چونکہ آپ معراج پر گئے تھے، معراج شریف میں آپ کو نمازوں کا تحفہ دیا گیا، اس ایک حکم کے علاوہ کوئی اور حکم مکے میں الا ماشاءاللہ ہو سکتا ہے کوئی اور حکم ہو جو مجھے نہ معلوم ہو، لیکن کوئی مفتی مجھ سے لڑ نہیں سکتا. کیونکہ میں نے شروع میں کہہ دیا کہ اگر میں کہہ رہا ہوں تو یہ مکمل بات نہیں ہے، کچھ اشارات ہیں، اسی لیے کسی مفتی کو بحث کرنے یا لڑنے کی ضرورت نہیں رہی. مجموعی طور پر احکامات کے اعتبار سے مکے میں کوئی حکم نازل نہیں ہوا، مکے میں کوئی حکم نازل نہیں ہوا. جتنے احکامات ہیں کہاں نازل ہوئے؟ مدینہ منورہ میں نازل ہوئے. کس قسم کے احکامات ہیں؟ 2 قسم کے، کچھ کام کرنے کے، کچھ کام نہیں کرنے کے. جیسے نماز، روزہ، زکات، حج کرنے کے کام، جیسے شراب پینا نہیں کرنے کا کام ہے نا، سود کھانا نہیں کرنے کا کام، زنا کرنا نہیں کرنے کا کام، یہ نہیں کرنے کے احکام کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے، کرنے کے جتنے کام اترے کام مدینے میں، نہیں کرنے کے جتنے احکام اترے کام مدینے میں، یہ سب نبی مدینے میں کر کے نکلایا. تو اب اتر محمد والا چوتھا جو ہے نا، کتنے احکامات قرآن میں سنانے بیٹھے تو مطلب ہو جاتا ہے، اس کا لمبا تو نہیں سنا سکتے. حافظ صاحب بیٹھ کے خالی آیت پڑھتے گئے تو بھی نہیں ختم ہوگا، سمجھ رہے ہیں. آگے چلے، اجمال میں مدینے میں آپ نے کیا کیا؟ ایک تو وہ جو احکام اترے اس پر کر بتایا، دوسرے وہ جس سے روکا گیا اس سے بچ کر بتایا، تیسرا دوسرا کام آپ نے وہاں نکاح فرمایا، مدینے میں آپ نے نکاح فرمایا. تیسرا کام مدینے میں آپ نے صلح کا کام فرمایا، اطراف جوانی میں صلح اور دوستی کا پیغام لے کے چلے. چوتھا کام آپ نے پہلے حج کروایا پھر حج فرمایا، پہلے حج کروایا پھر حج فرمایا. چوتھا کام آقا علیہ السلام خود گئے ہیں یا کسی کو بھیجا ہے جہاد فرمایا، خود گئے ہیں تو غزوہ کہلایا، کسی کو بھیجے ہیں تو سریہ کہلایا. سارے یاد رکھیں گے، مختصر لفظوں میں بولوں میں چند عنوان، چند نام، کیا کیا کرے بھائی، کرنے کے کام مدینے میں، نہیں کرنے کے کام مدینے میں، شادیاں مدینے میں، اور غزوہ کا سرایا مدینے میں، حج کروایا مدینے سے، حج کیا مدینے سے، رحلت فرمائی مدینے میں، صلح فرمائی مدینے میں، رحلت فرمائی مدینے میں. 6-7 کام بن جاتے ہیں اجمالی طور پہ. اب میں آپ کو اشارات کی زبان میں عرض کر کے بات ختم کرتا ہوں. آپ نے جتنے نکاح فرمائے، جن کی جتنی بڑی زبان ہوتی ہے اتنی زیادہ بدبختیاں ہوتی ہیں. کہنے والے اعتراض کرتے ہوئے کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی شادیاں کی، لیکن شادی کرنے کی غرض کیا تھی، وجہ کیا تھی، کوئی بھی جاننے کی کوشش نہیں کرتا. میں اور آپ شادی کرتے ہیں اپنے جسمانی تقاضے کی تکمیل کے لیے، لیکن نبی شادی کرتے ہیں امت کی تعلیم کے لیے. میں اور آپ شادی اپنے جسمانی تقاضے کی تکمیل کے لیے کرتے ہیں.
اگر جسمانی تقاضے کی تکمیل کو شادی کرنا تھا تو 25 سال میں 40 سال کی بڈھی سے شادی کیوں کرے گی؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں جسمانی تقاضوں کا معاملہ نہیں تھا، یہاں تو بس روحانیت کی روحانیت تھی، یہاں تو بس نورانیت کی نورانیت تھی۔ گزشتہ میں نے کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال تھی اور خدیجہ الکبریٰ کی عمر مبارک 40 سال، کیا ضرورت تھی؟ اگر اچھی جوان لڑکی ہی ڈھونڈنا تھا تو 25 سال کی عمر میں ڈھونڈنا تھا، جب آپ مدینے میں آ گئے ہیں تو آپ کی عمر کیا ہے؟ 54 سال، 55 سال، 54 سال آپ کی عمر ہے، 54 سال کی عمر میں تو شادی کرتا ہے اپنے جسم کے تقاضے کی تکمیل کے لیے؟ اتنا بھی کامن سنس نہیں، چھوٹی سی بھی عقل نہیں، چھوٹا بچہ بھی اس کو سمجھ سکتا ہے، ارے بڑھاپے میں شادی کرا تو کچھ کام تھا ہوں گا تو کراؤں گا، جسم کے تقاضے تو 40 سال میں ختم ہو جاتے ہیں، آدمی 40 سال میں نہیں تو لاغر اور کمزور ہو جاتا ہے، 40 سال کے بعد اس کا تصور اور گمان بھی باہر ہو جاتا ہے کہ صاحب میں شادی کر کے کروں گا کیا۔ جہاں خواہشات ختم ہو جاتی، جہاں آرزوئیں اور تمنائیں ختم ہو جاتی، اگر نفس کے خواہشات کی تکمیل چاہیے تھا، اگر آرزوؤں کی تکمیل چاہیے تھا تو نبی پاک کو مکے میں شادیاں کرنا چاہیے تھا، ارے وہاں تو منہ کھول کے کہا گیا تھا محمد کہو تو حسین و جمیل لڑکی تمہاری قدموں میں ڈال دی جائے، لیکن انہوں نے کہا تھا ایک ہاتھ میں سورج رکھ دو ایک ہاتھ میں چاند رکھ دو تو میں دعوت کو چھوڑ نہیں سکتا ہوں۔ وہاں تو لڑکی پیش کی گئی تو ٹھکرا دیا، مدینے میں کہ آپ کی شادی کی تو کیوں کی ہوگی؟ کوئی علت ہوتی ہوگی، کوئی وجہ ہوتی ہوگی، آئیے میں آپ کو وجوہات بتا کے آگے چلتا ہوں۔ وجہ کیا ہے؟ کسی سے آپ نے شادی کی اس لیے تاکہ پورے قبیلے کی جان بخشی جائے۔ کسی سے شادی کیوں کی؟ آقا علیہ السلام نے غزوہ فرمایا، جنگ فرمائی، کچھ لوگ قیدی ہو گئے، وہ آ گئے، اب ان لوگوں نے اسلام قبول کر لیا، اسلام قبول کر لینے سے قید سے آزادی تو نہیں ملتی نا، کفر سے تو نکل جائیں گے، شرک سے تو نکل جائیں گے، قید سے کیسے آزاد ہوں گے؟ ایک بڑا سوال تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاندان میں یا اس قبیلے میں ایک عورت کو منتخب فرمایا اور اس عورت سے آپ نے نکاح فرما لیا، نتیجہ کیا ہوا؟ صحابہ نے کہا ارے جو رسول اللہ کا سسرال ہو وہ ہمارا غلام کیسے ہو سکتا ہے، سوچ کر سارے لوگوں کو آزاد کر دیا۔ تو نبی نے نکاح غلاموں کو غلامی سے نکالنے کے لیے کی ہے، اپنے خواہش نفس کی تکمیل کے لیے نہیں کی، سمجھ آ رہی ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض جگہ نکاح فرمایا تو اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی لوگوں کے ساتھ رعایت کی جائے۔ رعایت کیا ہوتی ہے؟ ایک عورت آئی ہے کہتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ میں میرا باپ بھی گیا، بھائی بھی گیا، بیٹا بھی گیا، تو میرا کوئی نہیں۔ آقا علیہ السلام نے اس کو نکاح کا پیغام دیا تاکہ کچھ اس کی زندگی بچی ہوئی ہے وہ بچی کچھ زندگی وہ آسودگی کے ساتھ گزار لے، یہاں تک کہ وہ 3 مہینے نبی کے حرم میں بیوی کی حیثیت سے رہی، پھر وہ وفات پا گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی تھی، اللہ کے نبی نے ان کو سہارا دینا چاہا، 3 مہینے تک وہ سہارے سے رہی، پھر اس کے بعد انتقال فرمایا۔ دوسری اہلیہ محترمہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے غلط طریقہ فرمایا کہ ان کے بچے تھے لیکن ان کی نگہداشت کرنے والا کوئی نہیں، رسول اللہ نے نکاح فرما لیا تاکہ بچوں کو اپنی کفالت میں لے لیں، تاکہ اس بیوہ عورت کو اپنی کفالت میں لے لیں اور اس کے سر پر چادر ڈال دیں عفت و عصمت کی اور اس کی حفاظت کا سامان ہو جائے۔ یوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عفت و عصمت کی حفاظت کے لیے اور بیوہ کا سہارا بننے کے لیے اور اس بیوہ کے بچوں جو کہ یتیم ہو گئے تھے ان بچوں کی دستگیری کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا۔ نکاحوں کے اسباب ہیں، کس سے کس وجہ سے نکاح کیا ہے لکھا ہے کتابوں میں، یہ نہیں ہے کہ خواہش نفس کی تکمیل کے لیے نکاح کیا۔ اور پھر وہ عام عورتیں بھی نہیں تھیں، ان کے ذریعے سے امت کو ایک اعزاز دینا تھا یا ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم میں داخل فرما کر نبی کی ماں ہونے کا شرف و منزلت ان کو عطا کرنا تھا، وہ امت کی منتخبہ عورتیں تھیں۔ اسی لیے اللہ نے قرآن مجید میں ان عورتوں کو مخاطب کر کے فرما دیا یا نساء النبی لستن کأحد من النساء، اے نبی کے گھر والیوں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، تمہارا مقام ہی کچھ اور ہے، تم کچھ اور ہی چیز ہو۔ یہ کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گھرانے کی عورتیں۔ یہ کیوں ہیں؟ امت کی تعلیم کے لیے، امت کو تلقین کرنی تھی پردے کی، نبی کے گھر والوں سے شروع فرمایا۔ کیا فرمایا؟ گھر بیدا جاہلیت کی طرح اپنے گھروں سے باہر نہ نکلا جائے، اپنے گھروں میں رہیں، اپنے سینوں پر دوپٹے ڈال لیا کریں، اپنے آپ کو مستور اور پردے میں رکھیں۔ نبی کی عورتوں نے سبقاً اس طرح کر کے بتایا کہ ہاں ایک مسلمان عورت کو اس طرح پردے کے اندر چھپ کے رہنا چاہیے۔ یہ کیا ہے؟ امت کی تعلیم کے لیے نبی کا نکاح۔ بات سمجھ میں آ رہی؟ باقی غزوات بہت بوم پٹارا کر لیا لوگوں نے، اتنا پکارا کیا
کہ بس یوں کہنے لگے کہ اسلام تو تلوار کے زور پر پھیلا ہے. قسم خدا کی اگر میرے ہاتھ میں تلوار تو نہ حیدرآباد میں ایک بھی کافر نہیں رہے گا. ہوں رہے گا کیا؟ تلوار کے زور پہ اگر اسلام پھیلانا ہوتا تو دنیا میں کوئی کافر رہ سکتا تھا؟ ماشاء اللہ ہماری یہ مسجد سے اتنے لوگ کافی ہیں پورے ہندوستان کے لیے. تلوار سے اسلام پھیلا نہیں, تلوار سے اسلام پھیلتا بھی نہیں اور پھیلاتے بھی نہیں. جھوٹ ہے, تہمت ہے, الزام ہے, مسلمانوں کو بدنام کیا ہے. پوری نبوت کی زندگی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں جنگ نہیں فرمائی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں آ کر جنگ کا آغاز فرمایا. نہ سن ایک ہجری میں, سن ایک ہجری میں اللہ نے قرآن مجید میں آیت اتاری, کتب علیکم القتال وهو کرہ لکم, اب تم پر جہاد فرض کیا گیا ہے چاہے تم کو برا لگے, چاہے تم کو برا لگے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت سنا دی لوگوں. پھر سن دو ہجری میں بدر کا واقعہ پیش آیا. یہ کیا ہے؟ اپنی جان کی, اپنے مال کی, اپنی عزت کی, اپنے آبرو کی, اپنی عفت و عصمت کی اور اپنے اسلام کی حفاظت کے لیے اپنا دفاع کرنا. یہ دفاع ہے, یہ لڑائی نہیں ہے, یہ دفاع ہے, لڑائی نہیں ہے. لڑائی کرنا ہوتا تو ایک بھی نہیں بچتا تھا. یہاں ہندوستان میں خاص طور پر حیدرآباد کی بات کر رہا ہوں, یہاں تو ایک ایسا واقعہ پیش آ چکا ہے. ایک صاحب گئے بےچارے تھے, ہمارے دوسرے برادر, ابھی نام نہیں لے رہا ہوں, لڑائی جھگڑے سے بچنے کے لیے کمشنر آف پولیس کے پاس جا کے کہنے لگے, حضرت صرف چار گھنٹے چھٹی دے دو بولے ہمارے دیکھ سے کتنے مسلمان رہتے ہوئے. تو کمشنر بولا ٹھیک ہے چار گھنٹے تمہارے کو دے دوں, دو گھنٹے مسلمانوں کو دے دوں. ہمارے تو انہوں نے بولا دو گھنٹے کیا, تم ایک گھنٹہ بھی دیے تو ہمارا ایک بھی نہیں بچتا ہوں, مسلمانوں کے پاس بہت امن ہے. کیوں میرے دوست؟ اسلام کو بدنام کرنے کے لیے لوگ مختلف قسم کی سازشیں کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگاتے ہوئے بڑا الزام یہ لگایا کہ اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے. قسم خدا کی اگر تلوار کے زور پہ پھیلتا تو مکے میں, مدینے میں اور جتنے آس پاس کافر تھے ایک بھی کافر زندہ نہیں بچتا. لیکن آپ تعجب کریں گے, پوری تاریخ اٹھا کے دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ کی زندگی میں جتنے جنگ ہوئے غزوہ خود آپ نے اس میں شرکت فرمائی, جتنے آپ نے صحابہ کے وفود بھیجے کرایا, یہ جتنے ہوئے سب کو جمع کرے تو اس کا جو ٹوٹل نکلتا نا 7000 اپنے ان کے سب ملا کے. اب ایک ایٹم بم گرائے تو 7000 یوں نکل لیتے بازو مکے میں سے بال کی طرح. اب بولو کون ہے جو زیادتی کر رہا, کون ہے جو خون خرابہ کر رہا, کون ہے جو کتنا اور فساد پھیلا رہا, وہ جو بم ڈال رہا ہے یا وہ جو محمد مصطفیٰ کہلاتا ہے جس نے اپنی پوری زندگی کی 10 سالہ جنگوں میں اور اپنے بھیجے ہوئے صحابہ کی جنگوں میں اپنے اور پرائے سب کے ملا کر 7000 جانوں کو دے کر مشرق و مغرب میں, شمال و جنوب میں امن کا پرچم لہرا دیا, اسلام کا پرچم لہرا دیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے. صرف 7000 گن لینا, ایک بھی زیادہ نکلا تو میرا گریبان پکڑ کے چار مینار پہ آپ گولی مار سکتے. تاریخ بتا رہا ہوں میں آپ, پوری تاریخ پڑھ لو آپ. نبی نے جتنی جنگیں کی ہیں, صحابہ نے جتنی جنگیں کی ہیں نبی کے زمانے میں, نبی کے زمانے میں یعنی سن 13 ہجری تک, سن 13 ہجری تک لشکر اسامہ کی روانگی تک جتنی جنگیں ہیں ان سب جنگوں کے اپنے اور کافرین کے ملا کر, یہود و نصارہ کے ملا کر جملہ جو قتل ہیں وہ 7000, اس سے آگے ایک قدم بھی نہیں جا سکتے آپ. بتاؤ امن کس نے پھیلایا؟ 7000 جانوں کو دے کر مشرق مغرب شمال جنوب میں امن کا پرچم لہرا دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور الزام لگانے والے کافروں نے یہ کہہ دیا کہ محمد کا دین کا تلوار کے زور پہ پھیلا ہے. ہم کہتے ہیں محمد کا دین تلوار کے زور پہ نہیں پھیلا. اگر تلوار کے زور پہ پھیلا تم کہتے ہو تو صرف ایک گھنٹے کے لیے تلوار ہمارے ہاتھ میں دے دو, پھر میں بتاتا ہوں کہ آپ دیکھو گے کہ کون بچتا ہے جو کافر ہو جائے, بچ ہی نہیں سکتا. تو پھر الزام کیوں لگاتے ہو مسلمانوں کا؟ پھر کیوں بہتان لگاتے ہو؟ کیوں بدنام کرتے ہو مسلمانوں؟ ذرا اپنے گریبانوں پہ نگاہوں کو ڈال کر ہم مسلمانوں کو بھی غور کرنا ہے کہ اسلام کیسے پھیلا ہے. پیغمبر اسلام علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق سے اسلام پھیلا. ہمیں اخلاق نبوت اپنانا ہے, یہ فیضان نبوت. تلوار بھی اٹھائی جائے گی من حیث الضرورت, اپنی جان کی حفاظت کی ضرورت پڑے تو اٹھائیں گے, اپنے مال کی حفاظت کی ضرورت پڑے اٹھائیں گے, اپنے بہن بہو بیٹی کی عفت و عصمت کے لیے اٹھانی پڑے اٹھائیں گے, دین اسلام کی حفاظت کے لیے اٹھانی پڑے ہاں اٹھائیں گے,
ڈریں گے نہیں، جب جان دینی پڑے انشاءاللہ ہم جان دے دیں گے، جب مال نچھاور کرنا پڑے انشاءاللہ مال نچھاور کر دیں گے، لیکن تبلیغ ہماری تلوار سے نہیں اخلاق سے ہوگی. کیا یہ یاد رکھیں گے آپ ہمارا سبق آج کا؟ یہ 10 سالہ دور نبوت، آپ نے کیا فرمایا؟ قتال، کتنے قتل ہوئے؟ 7,000. لیکن ہوا کیا؟ پوری دنیا میں امن کا پیغام پہنچ گیا. آپ نے کیا کیے؟ نکاح. کیا مقصد تھا؟ اپنی ذات کے لیے نہیں، یا تو ان کا سہارا بننا تھا یا کسی کو غلامی سے نجات دلانے کی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ابو بکر کو بھیج کر حج کیا، اور جب حضرت ابو بکر اپنی امارت میں حج کرا رہے ہیں، علی المرتضیٰ کو بھیج کر تمام صلح کے قیود کو ختم فرما دیا اور اعلان کرا دیا، اخرج الیہود والنصاریٰ من جزیرۃ العرب، عرب کی زمین سے اہل کفر و ضلال کو نکلنا پڑے گا. اور نبی نے جن جن سے معاہدے کیے تھے سب سے معاہدے ختم، اور پھر آج کے بعد کوئی کافر و مشرک مکے میں داخل نہیں ہو سکتا. یہ مقدس اور امن کا گھر ہے، یہ اللہ کا پاکیزہ مقام ہے، یہ ابراہیم کی بنا ہے، یہ بیت اللہ ہے، یہاں پر مشرک داخل نہیں ہو سکتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک مقدس مقام بنا کر اس کی ہدایت بندی فرما دی. پھر آقا علیہ السلام خود آپ حج پر تشریف لے گئے، جس کو حجۃ الوداع کہا جاتا ہے. ان کی تسنا میں آقا علیہ السلام نے بہت سے صلح فرمائے، کہیں یہود سے، کہیں نصارہ سے، کہیں مجوس سے، کہیں اہل کفر و ضلال سے، اسی میں صلح حدیبیہ بھی ہے اہل مکہ سے، آپ نے صلح فرمائی. ان صلح کی وجوہات کیا ہیں؟ بس یہ ہے کہ امن کے ساتھ ساتھ لوگوں کے درمیان پیغام اسلام کو پہنچایا جائے، اور کسی کا خون بہائے بغیر اسلام کی تبلیغ کی جائے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا منشا تھا، جس کی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں صلح فرمائی. کام بہت ہے، تاریخ کے اعتبار سے بھی چاہوں تو میں گرا سکتا ہوں، لیکن اس طرح اگر میں ترتیب میں چلتا تو مجھے بہت سے مجلسیں چاہیے تھی جس میں ایک ایک سال یا دو دو سال کے کر کے میں اپنی بات کو مکمل کر سکتا، لیکن میں یہ چاہتا تھا کہ آج میں جمالاً پورے 10 سال کا خلاصہ عرض کروں، تو میں نے یہ بات کو اس طرح جوڑ کر یا اس طرح منتشر الفاظ کو جمع کر کے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے. 7 جملے آپ یاد رکھنے، انشاءاللہ آپ کو مدینہ منورہ کے 10 سال یاد رہیں گے. نبی پاک نے ہجرت کے بعد کیا کیا؟ مساجد کی تعمیر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ صلح فرمائی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ عوامر کا اتباع کیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ نواحی سے اجتناب کیا کروایا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ غزوات و سرایا روانہ فرمائے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ابو بکر کے ذریعے سے حج کروایا اور تمام معاہدات کو ختم فرمایا اور مشرکین کا مکے میں داخلہ بند فرمایا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حج فرمایا. یہ 7-8 کام ہیں جو مدینہ منورہ کے 10 سالہ زندگی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے. اللہ پاک ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل اتباع نصیب فرمائے، اور نبوی طریقے پر دین کی اشاعت و تبلیغ میں اپنے آپ کو لگانے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ہمارے مدرسے آزاد کے غالباً استاد ہیں مولانا یوسف صاحب، ان کی حلالت کی وجہ سے وہ مجلس میں حاضر نہیں ہو سکے، مجلس میں بھی پابندی سے حاضر رہتے ہیں. وہ تو سنا ہے، اللہ حضرت کو صحت عطا فرمائے، عافیت عطا فرمائے. اور دوسرا اعلان ہے، محمد عبدالسلیم خان صاحب مرحوم کے لیے برائے مغفرت کی گزارش کی گئی ہے، اللہ مرحوم کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے. درود شریف پڑھیں، متوجہ رہیں، تصور رکھیں میں سے اللہ کو دل سے نکال رہا ہوں، اور اللہ ہی کے خالق و مالک ہونے کا شعور دل میں بٹھا رہا ہوں استحضار کے ساتھ. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله حاضرنا الله ناظرنا الله شاهدنا الله معنا اللهم رب قلوبنا بنور معرفته وحرق قلوبنا بنار عشقك أبدا أبدا يا الله الله فاعل حقيقي ہے یہ یقین اپنے دل میں بٹھا رہا ہوں اس استحضار کے ساتھ وعلى آل حبيبك سيدنا محمد
كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتعلمت على خليلك سيدنا إبراهيم وعلى آل خليلك سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله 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 ذکر تیرا چل کر کے الہی دور کروں میں دل کی سیاہی ذکر تیرا چل کر کے الہی دور کروں میں دل کی سیاہی چھوڑ کے ہم نے ماضی و جانی اب تو کروں میں فخر میں شاہی شام و سحر ہے شغل منالی میرے گناہ نام تناہی کس سے کہوں میں اپنی تباہی تو ہی میری چل پشت پناہی شغل میرا بس اب تو الہی شام و سحر ہو اللہ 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم نفس کے شر سے ہم کو بچا لے اے میرے اللہ اے میرے اللہ نفس کے شر سے ہم کو بچا لے اے میرے اللہ اے میرے اللہ پنجے غم سے سب کو چھڑا لے اے میرے اللہ اے میرے اللہ سن میرے نالے سن میرے نالے اے میرے اللہ اے میرے اللہ اپنا بنا لے اپنا بنا لے اے میرے اللہ اے میرے اللہ شغل میرا بس اب تو الہی شام و سحر ہو اللہ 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 اللہ
ایک ضرب میں، ایک زہر میں، ایک لہر میں، آواز میں ایک ثانیت ہونا چاہیے، آواز ٹوٹ ٹوٹ کے الگ الگ نہیں ہونا چاہیے. ایک بات ذہن میں رکھو، جس طرح ذکر میں جامعیت اور اجتماعیت رہے گی، آواز میں ایک ثانیت رہے گی، قلوب میں اتحاد رہے گا، ورنہ قلوب جو ہے نا وہ بکھر جاتے ہیں. ہمیں توڑنا نہیں ہے، ٹوٹنا نہیں، جوڑنا ہے، جڑنا ہے. اس لیے آواز سے آواز ملانے کی کوشش کرو، دل سے دل جڑے گا ان شاء اللہ. کنہا ہے تیری فہم سے عالی، وقف ہے تیرا عقل سے بالا، لاکھوں تیرے ماننے والے کوئی نہیں پہچاننے والا. تیرا تصور روح کی لذت، تیرا تصور دل کا اجالا. رب نے میرے چوم لیے لب، نام تیرا جب منہ سے نکالا. شغل میرا بسب تو الہی، شام سحر ہو اللہ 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 Thank you.
لك الحمد ولك الشكر والحمد. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. امين. اللهم ارزقنا حبك وعافنا وفقنا وارزقنا الدنيا حسنه ومد الكرم عليك. امين. ارحمك ما ملاك المعين. امين. كرمك ما ملاك المعين. امين. اغفر عافيتك ما ملاك المعين. امين. اے اللہ ہم سب کی بخشش کا فیصلہ فرمائے. آمین. اے اللہ ہم بڑے گنہگار ہیں, رات کے اندھیروں میں ہم نے گناہ کیے, دن کے اجالوں میں ہم نے گناہ کیے, جان جان کر ہم نے گناہ کیے, انجانے میں ہم سے گناہ ہوئے, اکیلے ہم نے گناہ کیے, مل کر ہم نے گناہ کیے, چھوٹے ہم نے گناہ کیے, بڑے ہم نے گناہ کیے. اے مولا ہم بڑے گنہگار ہیں, ہم فراری مجرم ہیں, ہم اپنے جرائم کا اعتراف کرتے ہیں. مولا ہمارے قصوروں کو معاف فرما دے, ہمارے سب گناہ معاف فرما دے, چھوٹے بڑے سب گناہ معاف فرمائیے, بستر کیے علانیہ کیے سب گناہ معاف فرمائیے, اکیلے کیے مل کر کیے سب گناہ معاف فرمائیے. اے اللہ ہمارے نفوس کا تزکیہ فرما دے, ہمارے قلوب کا تصفیہ فرما دے, ہمارے ارواح کا تجلیہ فرما دے. اے اللہ ہم سب کو نورانی بنا دیجیے, ہمارے دائیں بائیں نور بنا دیجیے, آگے پیچھے نور بنا دیجیے, اوپر نیچے نور بنا دیجیے, اندر باہر نور بنا دیجیے. اے اللہ ہم سب کو نورانی بنا دیجیے, اے اللہ ہم سب کو نورانی بنا دیجیے. اے اللہ ہم میں بہت سے روزی روٹی کے محتاج ہیں, مولا روزیوں کا آپ انتظام فرماتے ہیں, آپ رب ہیں, ضرورتوں کو آپ پورا فرماتے ہیں, آپ رزاق ہیں, آپ ہی کھلاتے ہیں. اے درند و پرند کو کھلانے والے اللہ ہمیں بھی کچھ کھلا دیجیے, اللہ ہمارے بھوکوں کو کھلا دیجیے, جو بے روزگار ہیں انہیں حلال روزیاں نصیب فرمائی, ہمارے فقیروں کو غنی بنا دیجیے, ہمارے غنیوں کو سخی بنا دیجیے, ہمارے سخیوں کو مستقی بنا دیجیے. اے اللہ ہم سب کے اخلاص کے پاکیزہ جذبات عطا فرمائی. اے اللہ ہم میں بہت سے بے نکاح ہیں, اے اللہ شادیوں کے اسباب مہیا فرما دیجیے, اے اللہ محبت کرنے والے جوڑے نصیب فرمائی, جو بچے بے نکاح ہیں ان کے جوڑے نصیب فرما دیجیے, جو بچیاں بے نکاح ہیں ان کے شادیوں کے اسباب مہیا فرما دیجیے. اے اللہ جوڑوں میں محبت نصیب فرمائی, محبت اور محبت کی ہواؤں کو عام فرما دیجیے, میاں بیوی کے اختلافات کو دور فرما دیجیے. اے اللہ بیویوں کو شوہروں کی اطاعت کا جذبہ نصیب فرمائے, شوہروں کو بیویوں کے حقوق کے ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اے اللہ ہم میں سے بہت سے بے اولاد ہیں, اے اللہ صاحب اولاد بنا دیجیے, نیک صالح اولاد نصیب فرمائی, فرما بردار اولاد عطا فرمائی. اے اللہ آپ نے ہمیں اولاد نصیب فرمائی, ہم اقرار کرتے ہیں ہم اپنے بچوں کی تربیت کا حق ادا نہیں کر سکتے. اے اللہ اپنے خزانے غیب سے ہماری ہماری نسلوں کی تربیت کا سامان فرما دیجیے. اے اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلا دیجیے, شریعت مطہرہ پر چلنا آسان فرما دیجیے, طریقت پر زندگی گزارنا آسان فرما دیجیے. اے اللہ شرک سے ہماری حفاظت فرمائیے, کفر سے نفاق سے ہماری حفاظت فرمائیے, بدعات سے ارتداد سے ہماری حفاظت فرمائیے, خرافات سے رسوم و رواج سے ہماری حفاظت فرمائیے, اغیار کے طریقوں کو ہمارے گھرانوں سے نکال دیجیے, مصطفیٰ کے طریقوں کو ہمارے گھرانوں میں داخل فرما دیجیے, سنتوں پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان فرما دیجیے. اے اللہ نبی کی محبت, نبی کے اعمال کی محبت ہمارے دلوں میں بٹھا دیجیے. اے اللہ اپنے جان سے زیادہ نبی کی سنتوں پر فریشتہ ہونے کی توفیق نصیب فرمائیے. اے اللہ ہر کچے پکے مکان میں دین کو داخل فرما دیجیے. اے اللہ مسلمانوں کو عزت رفتہ نصیب فرمائیے, بھائی بھائی سے آج جدا ہے, اولاد ماں باپ سے آج بچھڑی ہوئی ہے,
مولا بچھڑے ہوں کو ملا دیجیے، اولاد کو ماں باپ کا فرما بردار بنا دیجیے، ماں باپ کو اولاد کی صحیح تربیت کی توفیق نصیب فرمائیے، بھائی بھائی کے اختلاف کو ختم فرما کر محبت پیدا فرما دیجیے. اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، بیٹھے مجمع کے دلوں کی حالتوں کو آپ خوب جانتے ہیں، آپ ہی علیم ذات صدور ہیں. اے اللہ سب کی سب جائز حاجتیں پوری فرما دیجیے، سب کے جائز مقاصد میں کامیابی نصیب فرمائیے. اے اللہ بیٹھے مجمع میں کوئی جسمانی بیمار ہے، کوئی روحانی بیمار ہے، اے اللہ سب کے جسمانی اور روحانی بیماریاں دور فرما دیجیے. اے اللہ ہم میں بہت سوں کے ماں باپ بیمار ہیں، اے اللہ ہمارے ماں باپ کو صحت عافیت نصیب فرمائیے. اے اللہ ہمارے بھائی بہنوں میں بہت سے بیمار ہیں، اے اللہ ان کو صحت عافیت نصیب فرمائیے. اے اللہ ہمارے بیوی بچوں کو صحت عافیت نصیب فرمائیے. اے اللہ مقروضوں کے قرضوں کی ادائیگی کی صورتیں پیدا فرما دیجیے. جو مشہور ہیں ان کے سحر کو توڑ دیجیے، جو حاصل ہیں ان کے آسیب کو ختم فرما دیجیے، جو نظر بد کا شکار ہے ان کے نظر بد کو دور فرما دیجیے. اے مولا اے کریم، جو کچھ خیر کا مذاکرہ ہوا اسے قبول فرما دیجیے، جو شرط ہمارے نفس کی طرف سے تھا اے اللہ اسے معاف فرما دیجیے. اے اللہ جو کچھ مذاکرہ ہوا اسے شرف قبولیت عطا فرما کر اس کا ثواب جناب سربرے کا اعلان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، پھر تمام انبیاء کی ارواح مقدسہ کو، پھر تمام صحابہ اور اولیاء کو، بالخصوص سلسلہ قادریہ، چشتیہ، طہر بردیہ، نقشبندیہ، کمالیہ کے اولیاء کو اللہ اس کا ثواب عطا فرمائی، بالعموم تمام اہل ایمان مرحومین کو اس کا ثواب نصیب فرمائی. اے اللہ اس کے انوارات اور برکات کو ہمارے گھرانوں میں داخل فرمائی. اے اللہ جو مانگا وہ بھی دے دیجیے، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی نصیب فرمائی. اے اللہ ہم ہر وہ خیر مانگتے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا ہے، اللہ ہمیں بھی نصیب فرما دیجیے. ہر اس شخص سے ہم پناہ مانگتے ہیں جس سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے، اے اللہ ہم شرور سے ہماری بھی حفاظت فرمائی. ہماری دعائیں اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما دیجیے. وصلی وسلم وبارک علی حبیبک سید المرسلین، الحمد للہ رب العالمین.